العلي والذي بعث بالحق نبيا واستمر برسالة نجيا ما ذكر قبلون خاصا في محمل كمحرف اليمن الأهل وفيه يمون من شيعتنا ومحبينا وفيه محبوب إلا وفرج الله همه ولا معذور إلا وكشف الله همه ولا طالب حاجة إلا قضى الله حاجته وقال علي يلهزه ضعفتنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة معلوم نہیں جب بھی میں زہرا کا وہ
نیموں کی خوشبو آتی ہے. سبحان اللہ. یا زہرا میں سے جنت کے نیموں کی خوشبو آتی ہے. آپ کے اور میرے چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بھی میں چاہتا ہوں اللہ میری دعا قبول کر لے، جب بھی میں چاہتا ہوں اللہ میری دعا قبول کر لے تو میں اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے وسیلہ اپنی رانی زہرا کو بناتا ہوں. وسیلہ اپنی دادی زہرا کو بناتا ہوں. نہیں ہمارے چھٹے امام ارشاد فرماتے ہیں بس اس سے معلوم ہوا کہ جب بھی کوئی بندہ بی بی زہرا کا واسطہ دے کے خدا سے دعا کرتا ہے تو خدا اس دعا کو کبھی رد نہیں کرتا. ماشاءاللہ. کبھی اس دعا کو رد نہیں کرتا. معصوم ائمہ کی دعاؤں کی قبولیت کے وسیلے کو جناب سیدہ کہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بیوی کے متعلق فرماتے ہیں الفاطمہ کو بسرا کو بھی تم فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. رسول فرماتے ہیں الفاطمہ کو بسرا تو نہیں فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. فاطمہ میرے جگر کا حصہ ہے. جس نے فاطمہ کو خوش کیا اس نے مجھے خوش کیا، جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا. سبحان اللہ. تو بس اس سے معلوم ہوا جس سے فاطمہ ناراض ہو جائے وہ جنت کی خوشبو نہیں سوچ سکتا. جس سے فاطمہ ناراض ہو جائے وہ جنت کی خوشبو نہیں سوچ سکتا. اتنی با کمال ہے جناب سیدہ، بہت عظمت ہے جناب سیدہ سلام اللہ علیہ وآلہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کے بعد اللہ نے قیامت تک آنے والے مردوں کے لیے 12 اماموں کو نمونہ بنایا اور قیامت تک آنے والی عورتوں کے لیے اللہ نے اکیلی زہرا کو نمونہ بنایا. اللہ نے اتنی عظمت جناب سیدہ کا، اتنا مقام جناب سیدہ کا کہ اللہ نے قیامت تک وہ آنے والی عورتوں کے لیے اکیلی زہرا کو نمونہ بنایا. اللہ اکبر، کتنا مقام ہے جناب سیدہ سلام اللہ علیہ وآلہ. اور اسی طرح رسول اللہ اس بیوی کے متعلق فرماتے ہیں الفاطمہ تو ام ابیہا، فاطمہ اپنے باپ کی بھی ماں ہے. فاطمہ اپنے باپ کی بھی ماں ہے. کس طرح فاطمہ اپنے باپ کی بھی ماں ہے؟ روایت کہتا ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھکے ہوئے گھر آ رہے ہیں تو جناب سیدہ اپنے بابا کا استقبال اس طرح کرتی ہے جس طرح ایک ماں اپنے بیٹے کا استقبال کرتی ہے. جس طرح ایک ماں اپنے بیٹے کا استقبال کرتی ہے، اس لیے رسول اللہ نے اس بیوی کے متعلق فرمایا الفاطمہ تو ام ابیہا، فاطمہ اپنے باپ کی بھی ماں ہے. اللہ اکبر. روایت میں ملتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ فاطمہ نے جتنی زندگی میری گھر بسر کی فاطمہ نے کوئی ایسا اقدام نہیں کیا، فاطمہ نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جس سے میں ناراض ہو جاؤں، جس سے میں ناراض ہو جاؤں یا جس سے مجھے غصہ آ جائے. کتنی عظمت ہے جناب سیدہ. اور اسی طرح مولا علی علیہ السلام کے گھر جناب سیدہ کس طرح زندگی بسر کرتی ہے؟ روایت میں ملتا ہے کہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہ
کبھی جتنی زندگی مولا علی کے کھانے سے بھی کبھی بھی ایک بار بھی جناب سیدان مولا علی علیہ السلام سے کوئی چیز نہیں مانگی. یہ ہے جناب سیدہ کا مقام, یہ ہے جناب سیدہ کی عظمت. کتنی عظمت کی بات کا ہے جناب سیدہ, اور پوری پوری زندگی مولا علی علیہ السلام نے ایک جملے میں ایک خلاصے میں بی بی زہرا کی بیان کی. مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں زہرا نے جتنی زندگی میرے گھر میں سر کیے, میں علی فرماتا ہوں نہ زہرا نے مجھے ناراض کیا نہ میں نے زہرا کو ناراض کیا. توجہ ہے سمجھ میں, کچھ بولیں گے میرے گھر میں, نہ میں نے زہرا کو ناراض کیا نہ زہرا نے مجھے. قرآن مجید میں اس بی بی کے متعلق آیا فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم الله تعالى من عظيم, مجھے قسم ہے اس چوکٹ کی جس پہ ستارے نازل ہوتے ہیں, جس پہ ستارے نازل ہوتے ہیں. وَإِنَّهُ لَكَ سَمُ اللَّهُ تَعَلَى مُرُنَا عَزِيمٌ, اگر تم جانتے ہو یہ وہ بہت عظیم قسم ہے. نعرے حیدری, اگر تم جانتے ہو یہ بہت عظیم قسم ہے. خدا جس کی چوکٹ کی قسم کو عظیم دے رہا ہو پھر خدا ہی جانتا ہے اس زہرا کی اپنی عظمت کیا ہوگی, اس زہرا کی اپنی عظمت کیا ہوگی, پھر اس زہرا کا اپنا مقام کیا ہوگی. اللہ اکبر. آپ کے میرے چوتھے امام اشارہ فرماتے ہیں آیات سبرات میں کہ خدا بند عالم میں ہر بندے کے ساتھ دو فرشتے مقرر کیے ہوئے ہیں, ایک دائیں سائیڈ سے ایک ایک بائیں سائیڈ سے. دائیں والے کا نام فمن یعمل مثقال ذرۃ خیر یرہ, ذرا کچھ بھی گنے کی کرے تو یہ لکھ لیتا ہے. تو جو ہے بسم اللہ ذرا کچھ بھی کوئی نیکی کرے تو یہ لکھ لیتا ہے. بائیں والے کا نام ومن یعمل مثقال ذرۃ شر یرہ, اگر ذرا کچھ بھی کوئی گناہ کرے تو یہ لکھ لیتا ہے. امام نے صحابی محمد سے فرمایا مفضل کیا تجھے ایسا عمل نہ بتاؤں جس سے دونوں فرشتے ایک ہی وقت میں مسلوب ہو جاتے ہیں, ایک ہی وقت میں مسلوب ہو جاتے ہیں. کہا مولا فرمائیے, امام نے کہا مفضل یاد رکھ میری دادی زہرا کے قاتلوں پہ لعنت بھیجا کر, یہ فرشتہ نیکیاں لکھنے لگ جاتا ہے, یہ فرشتہ گناہ مٹانے لگ جاتا ہے. یہ فرشتہ نیکیاں لکھنے لگ جاتا ہے, یہ فرشتہ گناہ ہونے لگ جاتا ہے. اللہ اتنی اتنی عظمت ہے جناب سیدہ کی, اور روایت میں ملتا ہے جو شخص رات کو سوتے وقت جناب سیدہ کے قاتلوں پہ لعنت بھیج کے سوتا ہے تو خدا اسے کہتا ہے تو نے جناب سیدہ کے قاتلوں پہ لعنت بھیجی ہے, میں تجھے پوری رات کے بدلے لیلۃ القدر کا ثواب عطا کرتا ہوں, میں تجھے پوری رات کے بدلے لیلۃ القدر کا ثواب عطا کرتا. اتنی عظمت ہے جناب سیدہ کی. اور روایت میں ملتا ہے کہ جب کوئی بندہ روزے کی حالت میں جناب سیدہ کے قاتلوں کے لعنت بھیجتا ہے, روزے کی حالت میں توجہ رکھنا روزے کی حالت میں جو بندہ جناب سیدہ کے قاتلوں پہ لعنت بھیجتا ہے خداوند عالم محشر والے دن قیامت والے دن, خداوند عالم محشر والے دن قیامت والے دن اسے قبر سے مسکراتا ہوا اٹھائے گا. سبحان اللہ, اللہ اسے قبر سے مسکراتا ہوا. یہ ہے جناب سیدہ کی عظمت, یہ ہے جناب سیدہ کا مقام.
روایت ملتا ہے جو شخص جناب سیدہ کی تسبیح پڑھتا ہے، جو شخص جناب سیدہ کی نماز واجب کے بعد تسبیح پڑھتا ہے تو خداوند عالم اس کے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، سارے گناہ معاف، ایک جناب سیدہ کی تسبیح کے ساتھ اللہ کتنی عظمت ہے جناب سیدہ کی، کتنا مقام ہے جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کا۔ ایک شخص اس بی بی کے متعلق فرمایا، کیا خوب جملے کہے اس شاعر نے جناب سیدہ کے متعلق، شاعر کہتا ہے ہیں علی اور بھی کردار میں ہے کرنے سے بعد، توجہ رکھنی ہے ہیں علی اور بھی کردار میں حیدر کے سوال، ہیں علی اور بھی کردار میں حیدر کے سوال، کردار میں حسن علی، کردار میں حسین علی، کردار میں زین العابدین علی، ہیں علی کردار میں اور بھی حیدر کے سوال، ہیں علی کردار میں اور بھی حیدر کے سوال، فاطمہ کوئی نہیں ملی پر اکبر کے سوال، پیغمبر کے سوا فاطمہ کوئی نہیں بنت پیغمبر کے سوا، ہے کس میں ہمت جو رکھے موڑے اور عزت کے قدم، فاطمہ تیرے بچوں کے علاوہ تیرے شوہر کے سوا، اس جناب سیدہ سلام اللہ علیہ وآلہ عظمتوں میں سے ایک عظمت یہ ہے کہ جناب سیدہ اپنے دونے مولا علی کو نہیں بتاتی تھی لیکن مولا کے دکھوں میں شریک، جناب سیدہ کی عظمتوں میں سے ایک عظمت یہ ہے کہ بی بی مولا علی کے دکھوں میں شریک ہوتی تھی لیکن اپنے دکھ نہیں بتاتی تھی۔ ایک مرتبہ مولا کہا جائے کہا فاطمہ، بی بی زہرا نے مولا علی سے کہا، یا علی میں نے سنا ہے مدینہ کے لوگ آپ کو سلام نہیں دیتے، اللہ اکبر، یا علی میں نے سنا ہے مدینہ کے لوگ آپ کو سلام نہیں دیتے، مولا رو کے فرماتے زہرا بات یہاں تک رہتی تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، زہرا بات اس سے آگے چلی گئی، زہرا میں مدینے کے لوگوں کو سلام دیتا ہوں، مدینے کے لوگ مجھے سلام کا جواب نہیں دیتے، اللہ اکبر، اجرکم من اللہ، بی بی مولا علی کے دکھوں میں شریک ہو رہی ہے، اپنے دکھ بی بی نے مولا کو کبھی نہیں بتایا۔ علامہ علی نقی نقل فرماتے ہیں محرم کے ایام میں جناب سیدہ کے گھر جلنے والا واقعہ ضرور پڑھا کرو، کسی نے کہا ہے تو نہ اس کی وجہ کیا ہے کیوں پڑھا کرے، رو کے فرماتے ہیں اس لیے پڑھا کرو کہ جو شام غریباں سیدزادیوں کے خیموں سے شعلے بلند ہوئے تھے وہ ان لکڑیوں کی بچی ہوئی آگ تھی جو ظالموں نے زہرا کے دروازے کو لگائی ہوئی، اجرکم من اللہ، اجرکم من اللہ، جو ظالموں نے جناب سیدہ کے دروازے کو لگائی تھی۔ عزادارو رسول اللہ نے اس بیوی کا بہت احترام کیا، اس بیوی کی ہر جگہ احترام کیا لیکن مسلمانوں نے اس بیوی کا حیا رکھا، اجرم کو میرا اللہ، اللہ اکبر۔ آیت اللہ کے نبی نگر فرماتے ہیں نبی کی رحلت سے 6 مہینے پہلے جب نبی نماز پڑھ پا کے فارغ ہو جاتے تھے تمام نمازیوں کو اکٹھا کر کے وہاں لے جاتے جہاں زہرا کے گھر کا دروازہ ہوتا تھا، وہاں جا کے پہلے آیت تطہیر کی تلاوت کرتے، آیت تطہیر کی تلاوت کر کے
پھر سلام بھیجتے السلام علیکم یا اہل بیت نبوہ اللہ تعالیٰ پھر تمام صحابہ پیچھے نماز سلام کرتے روایت ملتا ہے آیت اللہ علی نبی نقل فرماتے ہیں مجھے مدینہ والوں کی سمجھ نہیں آتی ان کے آپ سے کتنے کمزور ہیں کہ جس نبی کے ساتھ 28 سفر تک جس دروازے پہ جا کے سلام کیا کرتے تھے نبی کے جانے کے بعد 4 دن ہی گزرے تھے مدینہ بھی وہی تھا مدینہ کے لوگ بھی وہی تھے دروازہ بھی وہی تھا زہرا بھی وہی تھی 4 دن جانے کے بعد مسلمان اسی دروازے پہ آ گئے اجرک من اللہ اجرک من اللہ آزادہ جو روایت کہتا ہے جب نبی زہرا کے گھر جاتے پہلے دروازے پہ کھڑے ہو جاتے دروازے کے کھڑے ہو کے آیت تطہیر کی تلاوت کرتے پھر نبی کی اجازت مانگ کے بی بی کے گھر میں جاتے ایک مرتبہ بی بی نے کہا بابا آپ تو میرے بابا ہیں میں آپ کی بیٹی ہوں یہ اجازت مانگ کے کیوں آتے ہیں رسول اللہ رو کے فرماتے ہیں زہرا اس لیے اجازت مانگ کے آتا ہو تاکہ مدینے والوں کو بتا سکوں اس دروازے کی عظمت کیا ہے مسلمانوں کی فوج زہرا کے گھر کے دروازے پہ تو علی کو بھیجو بی بی نے کہا یا علی آپ بیٹھ میں جاتی ہوں میں نبی کی بیٹی ہوں شاید مسلمان میرا حیا کرتے ہو بی بی آئی دروازے پہ تاکہ جواب ملا علی کو بند کر دو بی بی نے کہا علی باہر نہیں جا سکتے آزادہ روایت میں ملتا ہے مسلمانوں کی فوج نے باہر سے اندر کی جانب دروازے کو دھکا لگانا شروع کیا اندر سے اکیلی زہرا نے باہر کی جانب دروازے کو دھکا لگانا شروع کیا رو رو کے میں تیرے حیا کرو میں تمہارے نبی کی بیٹی ہوں حیا کرو اندر میرے حسنین رہتے ہیں حیا کرو اندر میرے بردار بیٹی زینب رہتے ہیں اللہ اکبر جواب ملا بے شک ہو علی کو باہر بھیج دیکھ دو دروازے کو آگ لگا دیں گے اللہ اکبر ایک شخص آگ گیا دروازے کو آگ لگا دے فقط دروازے کو آگ نہیں لگی دروازے میں لوہے کی ریک لگی ہوئی تھی جب لوہے کی ریک کو آگ لگی لوہے کی ریک سرخ ہو گئی اللہ اکبر اجروں کو میرا اللہ دروازے کو لات مارے پیچھے پتھروں کی دیوار آگے چلتا ہوا دروازہ درمیان میں محمد کی بیٹی لوہے کی ریک زہرا کے سینے میں اللہ اکبر اجر کو ملا زہرا زمین پہ گر گئے زہرا کے اوپر دروازہ مسلمانوں نے حیا کیا دروازے کے اوپر سے گزرنا شروع ہو گئے وقت گزرے نہیں جس کمینے کا بند چلتا تھا دروازے پہ کھڑے ہو گئے اپنی لات پہ دروازے پہ زور سنبھالتا نیچے نبی کی بیٹی نے تڑپنا شروع کیا اما فضا مجھے سنبھال میرا محسن شہید آ گیا اور میری مسلیا اللہ اکبر آخری جملہ ادا دار مسلمانوں کی فوج زہرا کے گھر میں علی کو گٹ مگاڑ گا کے لے کے جانے لگے تھے زہرا نے اپنا ہاتھ علی کی آواز نکالا مسلمانوں نے بہت کوشش کی زہرا نے ہاتھ نہیں چھوڑا ایک ظالم آگے آیا اس نے اپنا تازیانہ نکالا اپنے تازیانہ